رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد کی زیارت اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر کی زیارت، یہ اللہ کے قرب کا ذریعہ ہے۔ قبر نبی کی زیارت کے آداب ہیں، جسے اللہ نصیب فرما دے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس میں حاضری کی، تو پہلے آپ مسجد نبوی کی زیارت کا عزم کریں، ارادہ کریں، پھر اس کے ساتھ قبر مبارک کی زیارت کی نیت کریں، پھر مدینہ میں داخل ہونے سے پہلے غسل کریں، صاف ستھرا کپڑے پہنیں، اپنے دل میں مدینہ کی عظمت اور جو شرف اور جو اللہ نے اسے مقام بخشا ہے اس کا استحضار، اس کا دھیان کریں، بلکہ وہ فضائل پڑھ کے جائیں، وہ فضائل پڑھ کے جائیں، مدینہ کے فضائل، مدینہ کے بارے میں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عظمت بتائی، شرف بتایا، وہ آپ کے دل و دماغ میں ہو، اور آپ سوچیں کہ آپ اس خطہ مبارک میں شریف لے کے جا رہے ہیں جسے اللہ نے اپنی مخلوق میں سے سب سے بہتر ہستی کے لیے جس کا انتخاب فرمایا۔ جب آپ مسجد نبوی میں داخل ہوں تو سب سے پہلے روزہ مبارک کا ارادہ کریں، قبر اور منبر کے درمیان دو رکعت تحجد المسجد ادا کریں۔ اس کے بعد جب آپ قبر مبارک سے قریب ہوں تو وہاں کھڑکیوں سے چمٹے نہیں، جالیوں سے چمٹے نہیں، یہ مناسب نہیں ہے، بلکہ قبر سے ذرا دور کھڑے ہو کر اور جہاں جالیوں پر سوراخیں بنی ہوئی ہیں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مواجہات، یعنی آپ کے چہرے کے سامنے والی جگہ ہیں، وہاں کھڑے ہوں، نظریں نیچے جھکا لیں، ہیبت میں، تعظیم میں نظریں جھکا لیں، پس آواز میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کریں اور کہیں کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور گواہی دیتا ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں۔ اے اللہ کے رسول، یا رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں آپ نے اپنے رب کا پیغام پہنچا دیا، اپنی امت کی خیر خائی کا حق ادا کر دیا، اور اپنے رب کے راستے کی طرف حکمت اور موعظ حسنہ کے ساتھ دعوت دی، اور زندگی کے آخری لمحے تک اللہ کی عبادت کرتے رہے۔ ہزارہا درود و سلام ہو اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر، آپ کی اولاد پر، آپ کے اصحاب پر، جس طرح ہمارا رب چاہتا ہے۔ اے اللہ، آپ پر لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو، جیسے اللہ کو پسند ہے، اللہ چاہتا ہے، اس طرح آپ پر درود و سلام ہو۔ یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر کے سامنے کھڑے ہو کر روضہ رسول کے سامنے اس انداز سے سلام کیا جائے۔ پھر قبلے کی طرف رخ کیجئے، تھوڑا سا آگے ہو جائیے، اور پھر اللہ سے دعا کیجئے، پھر دعا کیجئے اللہ سے۔ دعا ایک مناجات ہے اور یہ اللہ کا حق ہے، یہ اللہ کا حق ہے، اس میں کسی کو شریک نہ کریں۔ اللہ رب العزت سے قبلہ رخ ہو کے دعا مانگیں، خوب مانگیں کہ اے اللہ، یہ حاضری یہ قبول فرما لے، یہ حاضری قبول فرما لے، اور وہ دعا اس انداز سے کرے کہ اے اللہ، تو نے فرمایا ہے نا، اور تیرے ہی ارشاد ہے کہ ولو انہم ظلموا انفسہم جاؤوک فاستغفر اللہ واستغفر لہم الرسول لوجد اللہ تواب الرحیم، کہ اگر انہوں نے یہ طریقہ اختیار کیا ہوتا کہ جب یہ اپنے نفس پر ظلم کر بیٹھے تھے تو تمہارے پاس آ جاتے اور اللہ سے معافی مانگتے، رسول بھی ان کے لیے معافی کی درخواست کرتا، تو یقیناً اللہ کو بخشنے والا اور رحم کرنے والا پاتے۔ اس آیت کو پڑھیں، اس آیت کا مفہوم ذہن میں رکھیں، اور پھر یہ دعا کریں کہ جیسے ہم زندگی میں جو لوگ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں اپنی خطائیں لے کے آتے اور اللہ سے معافی کی دعا کرتے اور اللہ کے نبی بھی ان کے لیے استغفار کرتے، اے اللہ، اب ہم روضہ رسول پہ آئے ہیں اور اسی امید کے ساتھ آئے ہیں، اسی امید کے ساتھ ہیں، اے اللہ، میں تیری بارگاہ میں اپنے گناہوں کی معافی مانگتا ہوں اور تیرے رسول کو اپنا سفارشی بنا کر حاضر ہوا ہوں، اے اللہ، تو اپنے حبیب کے صدقے میری مغفرت کر دے، اے اللہ، اپنے حبیب کے صدقے میری مغفرت کر دے، جس طرح اس کی مغفرت کر، اس شخص کی مغفرت کر دیتا جو آپ کی زندگی میں آپ کو اپنا سفارشی بناتا۔
फिर अपने दीन और दुनिया की भलाई के लिए, अपने भाइयों और आम मुसलमानों के लिए और सारे अहले इस्लाम और उम्मत-ए-उम्मते मुस्लिमा के लिए दुआ कीजिए, दुआ करें। तो इस अंदाज से दुआओं का एहतमाम हो। और मेरी आपसे गुजारिश है कि जब भी अल्लाह आपको ये सआदत दे तो हमें न भूलें, हमें भी अपनी दुआओं में याद रखें, हमें भी अपनी दुआओं में याद रखें। और जब भी आपको अल्लाह ये सआदत बख्शे तो उस मौके पे अल्लाह करे ये चीजें, हिदायत सामने आपके आए और ये बातें आपके को याद रहें, और अल्लाह करे हम भी आपकी दुआओं में शामिल हों। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत भाई हमें अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस सीरत के तज़किरे से आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सच्ची मोहब्बत नसीब फरमाए, और कल आपको हमें सभी को आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सफारिश नसीब हो, हौज़े कौसर पे पानी नसीब हो, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जन्नत में क़ुर्ब और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की रिफाकत नसीब हो।